یہ دنیا کا دستور ہے کہ آپ جو بھی اسے دیں گے آپ کو واپس حساب سے ملے گا، مگر جو مال آپ اللہ کی راہ میں دیں گے اس کا اجر آپ کو بے شمار ملے گا، کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ آئیے آپ بھی بے حساب اجر و ثواب کے مستحق بن جائیے۔ پیس ٹی وی اردو کا تعاون کریں۔ آپ اپنی زکات اور امداد کی رقم بھیج سکتے ہیں IRFI الرایان بینک۔